وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए नबी, अल्लाह से डरते रहिए और काफरों और मुनाफिकों की अताअत न कीजिए। यकीनन अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला और हिकमत वाला है। और आपके रब की तरफ से आप पर जो वही की जाती है उसकी पैरवी कीजिए। बेशक अल्लाह ताला जो तुम अमल कर रहे हो खबरदार है। सूरा अहज़ाब का अक्सर हिस्सा ग़ज़वा अहज़ाब के बाद नाज़िल हुआ जो कि 5 हिजरी में वाक़या हुआ। अहज़ाब का लुग़वी माना है गिरोह, क्योंकि इस ग़ज़वा में तमाम इस्लाम दुश्मन गिरोह मिलकर मदीना पर हमला आवर हो गए थे, इसीलिए इस सूरत का नाम जो है अहज़ाब रखा गया। आप उस वही की पैरवी कीजिए जो आपके रब की तरफ से आप पर नाजिल की जाती है। यकीनन अल्लाह ताला जो तुम अमल करते हो देख रहा है। वही से मुराद वही जली और वही खफी दोनों हैं। वही एक तो वो वही है जो कि कुरान मजीद में मौजूद है, जिसकी तिलावत की जाती है, इस वही को कहते हैं वही मतलूब। और एक वो वही है जो कि जिसकी तिलावत नहीं की जाती और जिसको वही खफी या वही गैर मतलूब कहते हैं। एक वो वही जिसकी तिलावत की जाती है और वो कुरान मजीद में है, और एक वो वही थी जिसकी तिलावत नहीं की जाती और वो कुरान मजीद में मौजूद नहीं है, बल्कि वो सुन्नत में है, हदीस में है। तो लिहाजा आप वही की दोनों किस्में यानी कुरान और सुन्नत दोनों की पैरवी कीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म है और उनके साथ साथ आपकी उम्मत को भी, वही जली हो या वही खफी हो,
वही मतलूब हो या वही गैर मतलूब हो, आप उसकी पैरवी कीजिए। अल्लाह ताला तुम्हारे अमाल को के साथ खबरदार रहा है। ये वजाहत मैंने इसलिए की कि बहुत से लोग आज ये दावा करते हैं कि वो अहले कुरान हैं और उनके लिए कुरान ही काफी है। हालांकि कुरान हमें गवाही देता है कि बहुत सी ऐसी वही होती थी जिसका जिक्र कुरान मजीद में नहीं। तो कुरान हमें खुद उस वही की खबर देता है। और अल्लाह पे तवक्कुल कीजिए, और अल्लाह ताला तो काफी है कारसाज के तौर पर। अल्लाह ताला ने किसी आदमी के दो दिल नहीं बनाए, और ना ही तुम्हारी बीवियों को जिनके साथ तुम ज़िहार करते हो तुम्हारी माएँ बनाया है, और ना ही तुम्हारे मुंह बोले बेटों को तुम्हारे बेटे बनाया है। अरब में जाहिलियत का एक दस्तूर ये था कि कोई मर्द जब अपनी बीवी से नाराज हो जाता तो कह देता कि तू मेरे लिए मेरी माँ की पुश की तरह है, और इसके बाद वो अपनी बीवी को अपने लिए हराम समझता। ये उनके यहाँ तलाक ही की एक किस्म थी। अल्लाह ताला ने ये वाज़ेह कर दिया कि माँ वही होती है जिसके पेट से कोई जन्म लेता है। इस तरह मुंह से ये अल्फाज कह देने से बीवी माँ नहीं बन जाती। इसके अलावा जो कोई आदमी किसी को ओन कर ले, किसी को बेटा बना ले, तो उसका बेटा बना लेने से, मुंह से बेटा कहने से कोई बेटा नहीं बन जाता। तुम्हारे मुंह बोलों को अल्लाह ताला ने तुम्हारे बेटे नहीं बनाया। वैसे भी मुंह बोला और बेटा ये दोनों मुख्तलिफ लफ्ज हैं। या तो वो मुंह बोला होगा या बेटा होगा। ये नहीं हो सकता कि एट ए टाइम वो बेटा भी हो और एट ए टाइम वो मुंह बोला भी हो। मुंह बोला का लफ्ज ही बता रहा है कि वो बेटा नहीं है। तो जैसे बीवी को माँ बहन कहने से वो माँ बहन नहीं बन जाती, इसी तरह किसी को बेटा कहने से वो बेटा नहीं बन जाता। बेटा सिर्फ वो होता है जो किसी के नुतफे से पैदा हुआ होता है। इस्लाम बड़ा क्लियर है, बड़ा टू द पॉइंट, बड़ा सीधा साधा। ये तुम्हारी बातें हैं जो तुम्हारे मुंह की हैं। अल्लाह ताला तो हक बात कहता है और वो सीधे रास्ते की हिदायत देता है। ऐसे मुंह बोलों को उनके बापों के नाम से पुकारो, वो अल्लाह के यहाँ ज्यादा इंसाफ वाली बात है। अगर तुम उनके बापों को नहीं जानते तो वो तुम्हारे दीनी भाई हैं और तुम्हारे दोस्त हैं। अब बहुत से लोग बच्चों को अडॉप्ट कर लेते हैं, या बाज़ औक़ात सैलाब वगैरह में, कई आफतों में कई बच्चों के वालिदैन फौत हो जाते हैं और वो बच्चे वालिदैन के बगैर पलते हैं, और उनको कई घराने पाल रहे होते हैं, कई इदारे पाल रहे होते हैं। अब अगर उनके वालिदैन का, अव्वल तो तुम्हें उनके वालिदैन के नाम के साथ ही पुकारना चाहिए। अगर तुम्हें उनके वालिद का नहीं पता तो फिर वो तुम्हारे दीनी भाई हैं। उनके वालिद का पता ना होने से वो तुम्हारे बेटे तो नहीं बन जाते। बहुत से लोग बेटा अडॉप्ट कर लेते और उसे अपना नाम दे देते हैं। अगर उसके वालिद का नहीं पता तो उसके वालिद का पता ना होने से वो तुम्हारा बेटा कैसे बन गया। उसके लिए कानूनी कागजात में एक खाना होता है गार्डियन का। आप गार्डियन के तौर पे आप अपना नाम वहां पे दर्ज करा सकते हैं, लेकिन आप उनके बाप नहीं बन सकते। वो तुम्हारे दीनी भाई हैं और तुम्हारे दोस्त हैं, और तुम पर कोई गुनाह नहीं अगर तुमसे कोई गलती हो गई। हाँ, जो तुम्हारे दिलों ने जानबूझकर किया वो अल्लाह के यहाँ काबिल मुआखज़ा है, और अल्लाह ताला तो बख्शने वाला और मेहरबान है। नबी का हक मोमनों पर उनकी अपनी जान से भी ज्यादा है, और उसकी बीवियां उसकी माएँ हैं। ये नस कतई है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक हर मुसलमान के लिए उसकी अपनी जान से ज्यादा है। इसी आयत की तशरीह हजरत उमर की उस हदीस में आती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत उमर इकट्ठे जा रहे हैं, हाथों में हाथ दिए हुए हैं, बातें कर रहे हैं। हजरत उमर अपनी अकीदत का इजहार करने के लिए फरमाते हैं, या रसूलुल्लाह आप मुझे अपनी औलाद से, अपने वालिदैन से सबसे ज्यादा प्यारे हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, नहीं उमर, जब तक कि मैं तुम्हें तुम्हारी जान से भी ज्यादा प्यारा ना हो जाऊं तब तक मामला दुरुस्त नहीं है। हजरत उमर सोच में पड़ जाते हैं, कुछ देर तक सोचते रहते हैं और उसके बाद कहते हैं कि या रसूलुल्लाह अब मुझे आप अपनी जान से भी ज्यादा प्यारे हो गए हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अब, यानी अब ईमान मुकम्मल हुआ है। तो नबी का हक मुसलमान पर उसकी अपनी जान से भी ज्यादा है, या नबी मुसलमान के लिए उसकी अपनी जात से भी ज्यादा खैर ख्वाह होता है। और नबी की बीवियां उम्मत की माएँ हैं,
اور دوسرے رشتہ دار ان کا ایک دوسرے سے زیادہ قریبی ہے۔ اللہ کی کتاب میں عام مومنوں سے اور عام مہاجروں سے، ویسے تو تمام مسلمان دینی بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ آنے کے بعد مہاجرین اور انصار کو بھائی بھائی بنا دیا تھا، ان کے درمیان مواخات قائم کر دی تھی۔ اس حوالے سے بھی اور اس حوالے سے بھی کہ انما المسلمون اخوہ انما المؤمنون اخوہ، مسلمان تمام مومن تو بھائی بھائی ہیں، تو مومنوں میں اخوت کا تعلق تو ہے ہی نہیں، لیکن یہ بات واضح رہنی چاہیے کہ ایک عام مسلمان سے جتنا آپ کا اخوت کا تعلق ہے، ایک سگے بھائی کا حق اس سے کہیں زیادہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ ساری باتیں کلیئر کر دی ہیں، سب کچھ واضح کر دیا ہے، اور رشتہ دار ان کا ایک دوسرے سے زیادہ حق رکھتا ہے اللہ کی کتاب میں عام مومنوں سے اور عام مہاجروں سے۔ ہاں، تم اپنے دوستوں سے اگر کوئی بھلائی کرنا چاہتے ہو تو کر سکتے ہو، یہ تمام باتیں کتاب میں لکھی ہوئی ہیں۔ اور جب ہم نے نبیوں سے وعدہ لیا اور آپ سے بھی وعدہ لیا، حضرت نوح سے بھی وعدہ لیا، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ ابن مریم سے بھی وعدہ لیا، اور ہم نے ان سے بڑا پختہ عہد لیا تھا۔ ایک وعدہ تو تمام بنی نوع انسان سے لیا گیا، اس وعدے کا نام ہے وعدہ الست، جس کا ذکر ہم سورہ اعراف میں تفصیلی طور پر پڑھ چکے۔ ایک وعدہ انبیاء سے بھی لیا گیا تھا، اور وہ وعدہ یہ تھا کہ تم جب اللہ کا حکم تم تک پہنچے گا تو تم اسے اپنی امت تک پہنچاؤ گے، اس پر خود بھی عمل کرو گے اور دوسروں کو بھی عمل کرنے کی ترغیب دو گے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وعدہ اس لیے یاد دلایا گیا کیونکہ اس صورت میں ہی آگے چل کر آپ وہ واقعہ پڑھیں گے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زینب بنت جہش سے حضرت زید کی طلاق کے بعد نکاح کرنے کا حکم دیا گیا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے لوگوں کی باتوں کے ڈر سے ہچکچا رہے تھے، تو آپ کو یہ وعدہ یاد دلایا گیا کہ تم اللہ کے ہاں سے یہ وعدہ کر کے آئے ہو کہ تم جو اللہ کے احکامات ہوں گے نہ صرف انہیں لوگوں تک پہنچاؤ گے، ان پر خود بھی عمل کرو گے، دوسروں کو بھی عمل کرنے کی ترغیب دو گے۔ اور ہم نے جب انبیاء سے ان کا وعدہ لیا، اور اے نبی ہم نے آپ سے بھی لیا، حضرت نوح سے، حضرت ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ ابن مریم سے لیا، یہ تمام انبیاء جو ہیں اولو العزم انبیاء ہیں، اور ان میں آپ کا درجہ سب سے پہلا ہے، اسی لیے آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے آپ کا ذکر کیا، آپ کے بعد حضرت نوح علیہ السلام اولو العزم رسولوں میں سے ہیں، اس کے بعد حضرت ابراہیم، اور اس کے بعد حضرت موسیٰ کا نمبر ہے، اور حضرت عیسیٰ ابن مریم کا نمبر ہے، اور ہم نے ان سے بڑا پکا وعدہ لیا تھا تاکہ سچوں سے ان کے سچ کے بارے میں قیامت والے دن سوال کیا جائے، اور اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ کی نعمت کو یاد کرو، جبکہ تمہارے اوپر لشکر آ گئے تھے تو ہم نے ان کے اوپر ہوا بھیج دی تھی، اور ایسے لشکر بھیجے تھے جن کو تم نہ دیکھتے تھے، اور اللہ تعالیٰ جو تم عمل کر رہے تھے اسے دیکھ رہا تھا۔ جب وہ لشکر تمہارے اوپر سے بھی آئے تھے، تمہارے نیچے سے بھی آئے تھے، جب تمہاری آنکھیں پتھرا گئی تھیں، دل کے حلق کو آ گئے تھے، اور تم اللہ کے بارے میں طرح طرح کے گمان کرنے لگے تھے، اس جگہ پر مومنوں کی آزمائش کی گئی اور انہیں بری طرح ہلا مارا گیا اور وہ بری طرح جھنجھوڑے گئے۔ یہ آیات غزوہ احزاب کے بارے میں نازل ہوئی۔ غزوہ احزاب کو غزوہ خندق بھی کہا جاتا ہے کیونکہ مسلمانوں نے اپنے دفاع کے لیے حضرت سلیمان فارسی کے مشورہ پر خندق کھودی تھی۔ یہ غزوہ 5 ہجری میں پیش آیا۔ اس میں تمام عرب نے اپنی پوری قوت مسلمانوں کی طاقت کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے صرف کر دی۔ خیبر کے یہودی اس جنگ کے اصل محرک تھے، پھر ارد گرد کے مشرک قبائل کو بھی ساتھ شامل کر لیا گیا۔ مدینہ پہنچتے پہنچتے اس لشکر کی تعداد 10,000 تک پہنچ گئی، جن میں سے قریش کے لشکر کی تعداد 4,000 تھی، اور باقی تمام اسلام دشمن قبائل تھے، ان کے ساتھ یہود نے رابطہ کیا۔ اصل میں جنگ احد میں جب قریش نے مسلمانوں کو نقصان پہنچا دیا، مسلمانوں کے 70 آدمی شہید کر دیے، تو انہیں یہ حوصلہ پیدا ہو گیا کہ اگر ہم ایک دفعہ زیادہ ہمت سے کام لیں تو مسلمانوں کو ختم کر سکتے ہیں۔ ان کے اس اعتماد نے
ان کو اس بات پر آمادہ کر لیا کہ انہوں نے تمام اسلام دشمن قبائل سے رابطہ کیا، اور اصل میں یہ یہود کا وفد تھا جو تمام اسلام دشمن قبائل کے پاس گیا، اور انہوں نے کفار کے 4000 کے لشکر کے ساتھ 6000 کا مزید لشکر اکٹھا کر لیا۔ 10,000 کا لشکر مدینہ کی چھوٹی سی بستی پر حملہ آور ہوا، جبکہ پورے مدینہ کی آبادی بچوں اور خواتین سمیت بھی 10,000۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر ملی تو آپ نے خندق کھودی۔ مدینہ 2 کالے پہاڑوں کے درمیان ہے، مشرق اور مغرب کی طرف سے تو چٹانیں ہیں، اس طرف سے حملہ نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح مدینے کے جنوب میں کھجوروں کے باغات تھے، وہاں سے بھی حملہ ہونے کا امکان نہیں تھا، صرف شمال کی طرف کھلی تھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شمال کی طرف ایک خندق کھودنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ خندق 15 فٹ گہری تھی اور 12 فٹ چوڑی تھی اور 3.5 میل لمبی تھی، اور اس کو 3,000 لوگوں نے 20 دنوں میں مل کر مکمل کیا تھا۔ 15 فٹ گہری تھی، اتنی گہری اس لیے کھودی گئی تاکہ کوئی شخص اس میں کے اندر اگر گر بھی جائے تو دوبارہ نکل کر مسلمانوں پر حملہ نہ کر سکے۔ 12 فٹ چوڑی تھی تاکہ کوئی سوار اس کو پھانس نہ سکے، اور اسی خندق کے ذریعے ہی مسلمانوں نے اپنا دفاع کیا۔ 3,000 افراد نے مل کر یہ خندق 20 دنوں میں مکمل کی، اور جب کفار کا لشکر آیا تو وہ اس خندق کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ وہ لوگ کھلے میدان میں لڑنے کے عادی تھے، اب جب انہوں نے اس خندق کو اپنے اور ان کے درمیان حائل دیکھا تو انہیں ظاہر ہے خندق کے اسی کنارے پر ہی اپنا ڈیرا ڈالنا پڑا۔ 25 دنوں تک وہ وہیں پہ ڈیرا ڈالے رہے۔ مدینے کی جانب کی جو خندق کی جو لائن تھی وہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی ڈیوٹی لگا رکھی تھی تاکہ اس خندق کے باوجود اگر کوئی مدینہ پر کی طرف حملہ آور ہونا چاہے تو اس کو روکا جا سکے۔ 25 دن تک کفار وہیں پڑے رہے۔ سپلائی لائن ٹوٹ گئی کیونکہ 10,000 کے لشکر کو کھانا کھلانا بھی ایک بہت بڑا کام تھا۔ اس کے علاوہ 25 دنوں میں جب کامیابی نہ ہوئی تو لشکر میں پھوٹ پڑ گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، سخت ٹھنڈی اور تیز آندھی بھیج دی جس کے ساتھ ان کے خیمے اکھڑ گئے، ان کی دیگیں الٹ گئیں، اور یہ راتوں رات جوتیاں سر پہ رکھ کر بھاگ۔ صبح مسلمانوں نے اٹھ کے دیکھا تو میدان صاف تھا۔ اس جگہ مسلمانوں کی آزمائش کی گئی اور ان کو بری طرح ہلایا گیا۔ اصل بات یہ ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، کہ اب پورے مدینہ شہر کی آبادی 10,000 نہ تھی، اتنا بڑا لشکر آ گیا۔ اور پھر اس کے ساتھ ایک مسئلہ یہ ہوا کہ مشرکین نے وہی جو 10,000 کا لشکر لے کر آئے تھے مدینے کے اندر موجود یہودیوں سے ساز باز کر لی۔ یہودیوں اور مشرکین کی ساز بازی ہوئی کہ ادھر سے مشرک حملہ کریں اور یہودی اندر مدینہ کے اندر سے حملہ کریں گے، اور مسلمان ان دونوں کے درمیان سینڈوچ بن کے رہے۔ تو اس وقت حقیقتاً آنکھیں پتھرا گئی تھیں، دل حلق تک آ گئے تھے، اور تم مسلمان بھی اللہ کے بارے میں طرح طرح کے گمان کرنے لگے تھے۔ اس موقع پر مسلمانوں کی آزمائش کی گئی اور انہیں بری طرح جھنجھوڑا گیا۔ جب منافق لوگ اور جن کے دلوں میں بیماری تھی وہ کہنے لگے کہ اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے جھوٹے وعدے کیے تھے، اور جب ان میں سے ایک گروہ کہنے لگا، اے اہل یثرب، تمہارے پاس یہاں ٹھہرنے کا موقع نہیں ہے، لہذا واپس آ جاؤ۔ یہ جو خندق کی فرنٹ لائن پر تم کھڑے ہو یہاں نہ ٹھہرو، اندر مدینے میں اندر آ جاؤ، تمہاری عورتیں اور بچے غیر محفوظ ہیں۔ اور ان میں سے منافقین کا ایک گروہ نبی سے اجازت مانگتا تھا کہ ہمارے گھر غیر محفوظ ہیں، حالانکہ وہ غیر محفوظ نہ تھے، وہ منافق تو اصل میں بھاگنا چاہتے تھے۔ یثرب اس بستی کا پرانا نام تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد اس کا نام مدینہ النبی یعنی نبی کا شہر ہو گیا، اور آج کل اس کو مدینہ منورہ کہتے ہیں۔ تو منافق اس وقت مسلمانوں کے حوصلے پست کرنے میں
मशगूल थे, चूंकि खुद खौफजदा हो चुके थे तो मुसलमानों को भी खौफजदा कर रहे थे। वो तो सिर्फ फिरार ही चाहते थे, और अगर कुफार के लश्कर अतराफ मदीना पर से इन पर चढ़ आते और उन्हें फितने की दावत देते तो ये मुनाफिक फौरन मान लेते और उसमें कुछ भी देर ना करते। ये मुनाफिक अगर इन्हें मुसलमानों के खिलाफ लड़ने की दावत दी जाती, कुफार का लश्कर उस खंदक को अबूर करके मदीने के अंदर दाखिल हो जाता और इन्हें मुसलमानों के खिलाफ लड़ने की दावत देता, तो तब तो ये फौरन शामिल हो जाते और तब जरा भी देर न करते। ये मुनाफिक इससे कबल अल्लाह से वादा कर चुके थे कि वो पीठें न फेरेंगे और अल्लाह का वादा तो पूछा जाएगा। जंगे ओहद में आपको याद होगा, अब्दुल्ला बिन उबैश ने ऐन मैदान जंग में 300 लोगों की जमीयत के साथ मिलकर मैदान जंग से अलहदगी इख्तियार कर ली थी। बाद में इसने वादा किया कि आइंदा हम कभी ऐसा नहीं करेंगे। तो ये लोग इससे कबल अल्लाह से बड़ा पक्का वादा कर चुके थे कि ये लोग पीठ न फेरेंगे और अल्लाह का वादा तो पूछा जाने वाला है। ये तो वो सियासी हालात थे और जंग के हालात थे। इसके अलावा हाल ये था कि भूख की वजह से सहाबा ने पत्थर बांधे हुए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने शिकायत की कि या रसूलुल्लाह, भूख तंग कर रही है, हमारे पेटों पर पत्थर बंधे हैं। नबी रहमत ने अपना कुर्ता उठा दिया, लोगों का एक पत्थर बंधा था, आपके पेट पर 2 पत्थर बंधे थे। हजरत जाबिर ने इस हालत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, घर आए, बीवी से बात की, अल्लाह के रसूल की आवाज में मुझे कमजोरी नजर आ रही है, मुझे भूख के असरात नजर आ रहे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ खाने का इंतजाम कर दिया जाए। उन्होंने क्या किया कि उन्होंने 1 सा आटा, 1 सा जौ पीसे, 1 बकरी ज़िबा की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाने की दावत दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये पता चला, आपकी तबीयत ने ये गवारा ना किया कि मैं तो खाना खा लूं और मेरे साहबा भूखे रहे, आवाज दे दी, आओ जाबिर ने तुम्हारे लिए दावत तैयार की है। हजारों लोग हजरत जाबिर के घर चले गए और वहां पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उस खाने में और उस आटे में अपना लुआबे दहन डाला। अल्लाह ताला ने इतनी बरकत डाली कि तमाम के तमाम लोगों ने खाना खा लिया और उसके बाद भी आटे में से भी रोटियां पकती जा रही थी और सालन की हंडिया अभी वैसे ही उबल रही थी। तो अल्लाह ताला जब मुसलमानों की आजमाइश करते थे तो साथ साथ इस तरह के मौजज़े भी नजर आते थे। और ए नबी, इन मुनाफिकीन से कह दीजिए, तुम अगर आज फरार भी हो गए तो तुम्हें तुम्हारा फरार फायदा न देगा। तुम मौत से तो फरार नहीं हो सकते या कत्ल से तो फरार नहीं हो सकते और तब तो तुम थोड़ा ही फायदा उठा सकोगे। ए नबी, फरमा दीजिए, कौन है वो जात जो तुम्हें अल्लाह से बचाएगा अगर वो तुम्हें तकलीफ देना चाहे या अल्लाह अगर तुम पर रहमत करना चाहे। और वो लोग अल्लाह के मुकाबले में ना तो कोई दोस्त पाएंगे और ना कोई मददगार पाएंगे। अल्लाह ताला उन लोगों को जानता है जो तुम में से जिहाद में रुकावट डालने वाले हैं और अपने भाइयों को ये कहने वाले हैं हमारे पास आ जाओ, और वो जिहाद में खुद भी कम ही हिस्सा लेते हैं। ये उन्हीं मुनाफिकीन का गिरोह था जो कि जिहाद में जाने के लिए 100 रुकावटें डालते और अपने भाइयों को भी रोकते, ना जाओ, वहां तो मौत यकीनी है। और वो खुद भी लड़ाई में कम ही हिस्सा लेते हैं, वो तुम्हारा साथ देने में सख्त बखील हैं। जब जंग का खौफ आ जाता है तो आप उन्हें देखते हैं कि उनकी वो आंखें फेर कर आपकी तरफ यूं देखते हैं जैसे किसी पर मौत की गशी तारी हो गई हो। जब जंग का मौका आता है और उन्हें उसमें शमूलियत के लिए कहा जाता है तो यूं लगता है जब अभी मर जाए। उनकी आंखें यूं घूम रही होती हैं जैसे कोई शख्स मरने ही लगा, इतने बुज़दिल हैं। जब खौफ चला जाता है तो गनीमत के माल के इंतहाई हरीस बनकर तेज तेज ज़बानें चलाने लग जाते हैं। मुश्किल के वक्त, कुर्बानी के वक्त तो हाल ये होता है जैसे जान निकलने लगी है। और जब माले गनीमत में हिस्सा लेने का वक्त आता है तो उस वक्त इनकी ज़बानें बड़ी तेज चलती हैं ताकि हमें माले गनीमत में से पूरा हिस्सा मिल जाए। माले गनीमत के इंतहाई हरीस और खतरे के मौका पर जान बचाने के इंतहाई हरीस। जब खौफ चला जाता है तो माले गनीमत के हरीस बनकर तेज तेज ज़बानें चलाने लगते हैं
کیونکہ ان کو مال کی لالچ ہوتی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان نہیں لائے، اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال کو ضائع کر دیا۔ اعمال کی قبولیت کے لیے ایمان بنیادی شرط ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے منافقین نمازیں باجماعت پڑھتے تھے اور زکوٰۃ دیتے تھے، جہاد میں جاتے تھے، اس کے باوجود چونکہ دل میں ایمان نہیں تھا، دل میں کفر تھا، کفر سے محبت تھی، اعمال کی قبولیت تھی۔ یہ لوگ ایمان نہیں لائے تو ان کے اللہ تعالیٰ نے ان کے ظاہری اعمال ضائع کر دیے، اور یہ بات اللہ تعالیٰ پر بہت آسان ہے۔ یہ منافقین کے وہ سمجھتے ہیں کہ کافروں کے لشکر ابھی نہیں گئے، اور اگر لشکر دوبارہ بھی آ جائیں تو یہ چاہیں گے کاش یہ دیہاتوں میں رہنے والے ہوتے اور تمہاری خبروں کے بارے میں پوچھ لیا کرتے۔ ان منافقین کی بزدلی اور کم ہمتی کی نقشہ کشی کی گئی ہے۔ دشمن کب سے نامراد لوٹ چکا ہے، مگر یہ باہر نکلیں تو دیکھیں، یہ تو ڈر کے مارے اندر ہی گھسے ہوئے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ مسلمان ایسی افواہیں اڑا رہے ہیں۔ اگر گروہ دوبارہ آ جائیں تو یہ تمنا کریں گے کاش کہ وہ دیہاتوں میں رہنے والے ہوتے اور تمہارے حالات کے بارے میں پوچھ لیا کرتے، اور اگر یہ منافق تمہارے اندر ہوں تو تب بھی یہ دشمن سے لڑائی میں کم ہی حصہ لیں گے۔ تمہارے لیے اے مسلمانوں اللہ کے رسول کی ذات میں بہترین نمونہ ہے اس شخص کے لیے جو اللہ کی امید رکھتا ہو، آخرت کے دن کی امید رکھتا ہو اور اللہ کا ذکر زیادہ کرتا ہو۔ جنگ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود ہر محاذ میں شریک ہوئے۔ کہیں خندق کھودنے کا وقت آیا ہے تو وہ چٹانیں جو کسی سے نہ ٹوٹی تھیں وہ آپ نے توڑ دی۔ اگر بھوک برداشت کرنے کا موقع تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے پیٹ پر 2 پتھر باندھ کر صحابہ کے ساتھ ہی رہے۔ اگر کھانے کا موقع آیا تو آپ نے اکیلے کھانا گوارا نہیں کیا، اپنے صحابہ کو حوصلہ بھی دیتے، ان کی ہمت بھی بندھاتے۔ تو نبی کی ذات میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ اس وقت اگر آپ بیک گراؤنڈ کے اعتبار سے دیکھیں تو بیک گراؤنڈ میں تو جنگ احزاب ہے، لیکن آیت مفہوم کے اعتبار سے عام ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمارے لیے نمونہ ہے۔ آپ نے اپنی زندگی کیسی گزاری، لائف سٹائل کیا تھا، عبادتیں کیسے کرتے تھے، اولاد کیسے پالتے تھے، باپ کیسے تھے، شوہر کیسے تھے، سیاست دان کیسے تھے، جج کیسے تھے، سپہ سالار کیسے تھے، قاضی کیسے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر پہلو ہمارے لیے نمونہ ہے، ہر پہلو ہمارے لیے نمونہ ہے، اور ہم نے اسی کی پیروی کرنی ہے، تب ہی ہدایت پائیں گے۔ یہی تقاضا ہے اس آیت کا، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول۔ لیکن اللہ کے رسول کی ذات اس شخص کے لیے بہترین نمونہ ہو سکتی ہے جو آخرت کے دن کی امید رکھتا ہو اور اللہ کو زیادہ یاد کرتا ہو۔ اور جب مومنوں نے گروہوں کو دیکھا تو انہوں نے کہا کہ یہ وہی چیز ہے جس کا اللہ اور رسول نے ہم سے وعدہ کیا تھا، اور انہوں نے ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ اللہ اور اس کے رسول نے سچ کہا تھا، اور اس واقعے نے ان کے ایمان اور ان کی فرما برداری کو مزید بڑھا دیا۔ ایک ہی واقعے سے منافقین نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ ہمیں دھوکے میں مارا جا رہا ہے، ہمیں کیسر و کسرا کے سہانے خواب دکھائے گئے، جبکہ مدینہ کے اندر بھی ہماری زندگی جیرن ہو گئی۔ جبکہ اسی واقعے سے مومنوں کو اللہ کے وعدے یاد آ گئے، اور وہ وعدے یہ تھے کہ اگر اللہ عرب کی ساری جمعیت پر اللہ تعالیٰ نے فتح کا وعدہ کیا تو وہ وعدہ کرنے کا وقت، وعدہ پورا ہونے کا وقت تو آ گیا، کیونکہ جب تک وہ جمعیت اکٹھی ہوگی تو تبھی اس کے اوپر فتح ہوگی۔ انہوں نے سمجھ لیا اب یہ ساری جمعیت اکٹھی ہو گئی ہے، اللہ کے اس وعدے کے پورا ہونے کا وقت آ گیا ہے جو اللہ نے ہم سے کیا تھا کہ ہم تمام عرب پر آپ کو فتح دیں گے۔ یا اس کا مفہوم یہ ہے کہ مومنوں کو اللہ کے وہ وعدے یاد آ گئے کہ تمہاری آزمائش ضرور کی جائے گی، اور انہوں نے سوچا اب ہماری آزمائش کا وقت آ گیا ہے، اور اب ہمیں اپنی تن من دھن ہر طرح سے اپنا آپ اس جنگ میں جھونک دینا ہے۔ مومنوں میں سے کچھ ایسے لوگ تھے جنہوں نے سچ کر دکھایا جو اللہ تعالیٰ نے وعدہ، جو انہوں نے اللہ سے وعدہ کیا تھا، تو ان میں سے کئی ایسے تھے جنہوں نے اپنی
नजर पूरी कर दी और उनमें से कुछ ऐसे थे जो कि इंतजार कर रहे थे और उन्होंने अपने वादे में कोई भी तब्दीली ना की। इस आयत में उस वादे की तरफ इशारा है जो लैलतुल उक़बा सानिया में अंसार के 72 अफराद ने किया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की थी और साथ उनको मदीना आने की दावत दी थी। मक्के के लोगों ने आपकी जिंदगी जीवन कर दी है, हमारे पास आइए, हम तमाम दुनिया से के मुकाबले में आपकी जान और माल से हिफाजत करेंगे। तो बहुत से लोग हैं जिन्होंने अपना वो वादा पूरा कर दिया और बहुत से लोग हैं जो अभी इंतजार कर रहे हैं। हजरत अनस बिन मालिक फरमाते हैं, मेरा नाम मेरे चचा अनस बिन नजर के नाम पर रखा गया था। वो जंगे बदर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हाजिर न हो सके। ये बात उन पर बहुत शाक गुजरी और उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अब जिहाद में जाने का कोई मौका आया तो अल्लाह खुद देख लेगा कि मैं क्या करता हूँ। इसके बाद वो डर गए कि शायद ये अल्फाज मुनासिब नहीं थे। जब अगले साल ओहद के दिन वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हाजिर हुए तो उन्हें रास्ते में साद बिन मुआज मिले। उन्होंने पूछा, अबू अमर कहाँ जाते हो? अनस कहने लगे, वाह, मैं तो ओहद के पार जन्नत की खुशबू पाता हूँ। चुनांचे वो बड़ी जुर्रत से लड़े, यहाँ तक कि शहीद हो गए। उनके जिस्म पर जरबों, तीरों और नेजों के 80 से ज्यादा जख्म पाए गए। मेरी फुफ्फी रबी बिनते नजर कहने लगी कि मैंने अपने भाई की लाश को सिर्फ इस पोरे से पहुंचा, इस पोरे से, छोटी उंगली के पोर से पहचाना। तो ये वो लोग, इनमें से कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने अपनी नजर पूरी कर दी और कुछ अभी मौके का इंतजार कर रहे हैं और उन्होंने अपने उस वादे में जरा भी तब्दीली ना की। उधर से मुनाफिकीन देखें, जो कि मुनाफिकीन अपनी जान चुरा रहे थे, ना सिर्फ खुद बिदक थे बल्कि अपने दूसरे मुसलमानों को भी जंग से पीछे हटने की तरगीब देते और कहते कि हमारे घर गैर महफूज हैं, हमारे बच्चे और हमारी औरतें गैर महफूज हैं, हमें उनकी हिफाजत के लिए इस फ्रंट लाइन से हटकर उनकी हिफाजत करना चाहिए। उधर से ऐसे मुखलिस मुसलमान, अल्लाह ताला ने आपको ऐसे साथी अता फरमा दिए थे जो इस हद तक आपके लिए जान कुर्बान करने के लिए तैयार थे और अल्लाह के रास्ते में शहादत हासिल करने के लिए इतने बेचैन और बेकरार थे। हकीकत में इन आयात में एक मोमिन और एक मुनाफिक के किरदार का तकाबुल किया जा रहा है। आजमाइश आती है तो मुनाफिक अपनी जान बचाने की करता है, जबकि मुसलमान अपना तन मन धन की कुर्बानी देकर अल्लाह के यहाँ अजर हासिल करने की कोशिश करता है। या तो वो अपनी जान कुर्बान कर देता है, शहादत का एजाज हासिल कर लेता है, और या फिर वो गाजी बन जाता है और उसको माल गनीमत भी इनाम के तौर पर अल्लाह की तरफ से मिल जाती है। उधर से मुनाफिकीन का किरदार देखिए, जब माल गनीमत हासिल करने का वक्त आता है तो झूठी सच्ची कस्में खा के, जबानें तेज चला के उनका दिल होता है कि ये माल हमें मिल जाए, जबकि मुसलमान के लिए सबसे अहम चीज अल्लाह और उसके दीन की सरबुलंदी होती है। उनके जाती मफादात पीछे रह जाते हैं। वो ना जान की परवाह करते हैं, ना माल की परवाह करते हैं, ना औलाद की परवाह करते हैं, बल्कि उनके सामने अल्लाह के दीन को बुलंद करना ही असल मकसद होता है। असल बात फर्क कहाँ से पैदा होता है? फर्क पैदा होता है ईमान के साथ, फर्क पैदा होता है अकीदे के साथ। मुनाफिकीन अपने मफादात के बंदे हैं, जबकि मुसलमानों को अल्लाह की जात पर, अल्लाह के रसूल की रसालत पर, क़यामत के दिन पर यकीन होता है। मुनाफिकीन को ये यकीन तो होता नहीं है, उनके सामने तो सिर्फ उनके मफादात होते हैं। जब मफादात पूरे होते हैं आगे बढ़ाते हैं, और जब उनको कुर्बानी देने का वक्त आता है तो उनकी जान पे बन जाती है। ये अब इस आईने में, ये जो सूरह अहज़ाब हमारे सामने रख रही है, इस आईने में हमें अपनी शक्ल देखनी है। क्या मैं और हमारा किरदार मुनाफिकों के किरदार के करीब तर है या मोमिनों के किरदार के करीब तर है? जैसे हालात उस वक्त मुसलमानों को पेश आ रहे थे, ऐसे हालात आज हमें भी पेश आ रहे हैं। आज मुसलमान हर जगह मुसीबत में हैं। कश्मीर हो, फिलिस्तीन हो, बर्मा हो, चेचनिया हो, कौन सी जगह का हम नाम लें,
مسلمانوں کو سوچنا چاہیے آج ہمارا کردار کیسا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ سچوں کو ان کے سچ کا بدلہ دے اور منافقوں کو عذاب دے اگر چاہے، اور یا ان کی توبہ قبول کرے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ تو بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کافروں کو ان کے غصے کے ساتھ واپس پلٹا دیا، انہوں نے کچھ بھی خیر حاصل نہ کی، اور اللہ تعالیٰ تو مومنوں کے لیے لڑائی کے لیے کافی ہے۔ کافر جیسے آئے تھے بے نیل و مرام واپس چلے گئے، اتنی بھی وہ اتنا بھی حاصل نہ کر سکے کہ اپنے غصے ہی نکال لیتے، کیونکہ لڑائی کا تو موقع ہی نہ آیا، لڑائی کا تو موقع ہی نہ آیا۔ وہ اپنے غصوں سمیت اس 10,000 کے لشکر کو جو پوری دنیا سے وہ اسلام کے مخالف لوگوں کو لے کر آئے تھے، ساروں کو واپس جانا پڑا، ان کو واپس جانا پڑا۔ وہ تو اپنے غصے بھی نہ نکال سکے، ان کو اللہ تعالیٰ نے واپس لوٹا دیا۔ اللہ تعالیٰ مومنوں کے لیے اکیلا ہی لڑائی میں مومنوں کی طرف سے اللہ اکیلا ہی کافی ہے، اور اللہ تعالیٰ تو بڑا زبردست اور قوت والا ہے۔ اور اہل کتاب میں سے جنہوں نے کافروں کی مدد کی تھی، اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے کلوں سے اتار دیا، ان کے دلوں میں روب ڈال دیا۔ ان کے ایک گروہ کو تم قتل کر رہے تھے اور دوسرے کو تم قیدی بنا رہے تھے۔ میں نے آپ کو جیسے کہ پہلے بھی بتایا کہ کفار نے مدینے کے اندر رہنے والے یہودیوں سے یہ ساز باز کر لی کہ باہر سے مشرک حملہ کریں گے، اندر سے یہودی حملہ کریں گے۔ اس میں زیادہ قصور یہودیوں کا تھا۔ انہی یہودیوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاہدہ ہو چکا تھا کہ اگر مدینے پر حملہ ہوا تو یہ یہود اس مدینے کا دفاع اپنی جان اور مال کے ساتھ کریں گے۔ یہود نے نہ صرف یہ کہ اس وعدے کا پاس کرتے، بلکہ عین اس وقت جب کہ مسلمانوں کے لیے قیامت کا وقت تھا، مسلمانوں کا ساتھ دینے کی بجائے دشمن کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ خبر پہنچی تو اللہ کے رسول انتہائی پریشان ہوئے۔ سب سے پہلے تو آپ نے یہ کیا کہ کچھ صحابہ کو بھیجا کہ وہ جائیں پتہ کر کے آئیں کہ یہ حقیقت بھی ہے کہ نہیں، ایسا تو نہیں کہ یہ افواہ ہی ہو۔ جب پتہ چلا کہ یہ حقیقت ہے تو اللہ کے رسول لیٹ گئے، منہ پہ چادر لگی، اتنے سخت پریشان ہوئے، آپ کو سمجھ نہ آتی تھی کیا کریں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر آپ کو اپنی امید بندھائی، اپنی رحمت کی دل میں امید پیدا ہوئی، دوبارہ اٹھ کھڑے ہوئے، اور اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ نعیم بن مسعود ایک صحابی کے ذریعے ان دونوں کے درمیان پھوٹ ڈلوا دی، تو یہ لوگ اپنے اس منصوبے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ ورنہ اگر ادھر سے مشرک حملہ کرتے، ادھر سے مدینے کے لوگ اندر سے، کیونکہ یہ تو مدینے کے اندر رہ رہے تھے، حملہ کرتے تو مسلمان حقیقت ہے سینڈوچ کی طرح بیچ میں پس کے رہ جاتے۔ بہرحال یہود کو ان کی اس غداری کا سبق سکھانے کا اب وقت آ گیا تھا۔ جب کفار راتوں رات بھاگ گئے، مسلمانوں نے کیا کیا، میدان جنگ سے ان کا بچا ہوا سامان سمیٹا مال غنیمت کے طور پر، اور دوپہر کے وقت، ابھی ظہر کے وقت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام سلمہ کے گھر میں غسل کر رہے تھے۔ اس وقت حضرت جبریل نازل ہو گئے اور وہ کہنے لگے کہ آپ نے تو ہتھیار اتار دیے ہیں، جبکہ فرشتوں نے ہتھیار نہیں اتارے، آپ فوراً بنو قریظہ پر حملہ کر دیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دے دیا کہ عصر کی نماز بنو قریظہ کے علاقے میں جا کر پڑھو۔ عصر کے وقت تک 3,000 مسلمانوں کا جو لشکر تھا، وہی جو جنگ خندق کے وقت فرنٹ لائن پر تھا، وہ سارے کے سارے صحابہ بنو قریظہ کا محاصرہ کیے ہوئے تھے۔ 25 دن محاصرہ جاری رہا، اس کے بعد انہوں نے خود ہی سعد بن معاذ کو اپنا ثالث بنا لیا۔ سعد بن معاذ جو تھے یہ زخمی تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا خیمہ مسجد نبوی میں ہی لگایا ہوا تھا، یہ ایک گھوڑے پر سوار کر کے لائے گئے، اور انہوں نے پھر فیصلہ یہ کیا کہ لڑائی کے قابل تمام مردوں کو قتل کر دیا جائے اور ان کے علاقے پر مسلمان قبضہ کر لیں، ان کی عورتوں اور بچوں کو لونڈی غلام بنا لیا جائے۔ اصل بات یہ ہے، جب یہ انہوں نے حضرت سعد بن معاذ نے فیصلہ کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم نے یہ وہ فیصلہ کیا ہے جو آسمان پر فیصلہ ہوا تھا۔ اصل بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے قبل
बनु कैनका को भी माफी दे चुके थे, उसके बाद बनु नजीर को भी आपने माफी दी, लेकिन इन दोनों यहूदी कबाइल को माफी देने का फायदा होने की बजाय उल्टा नुकसान हुआ। एक दुश्मन शरीफ होता है, उसको जब माफ कर दिया जाए वो एहसान मंद होता है और आइंदा डंग नहीं मारता। लेकिन ये यहूद जो थे, ये ऐसी बदबख्त कौम है कि अल्लाह के रसूल ने जंग ओहद के बाद बनु कैनका की जान बख्शी की, जंग बदर के बाद बनु कैनका की जान बख्शी की, जंग ओहद के बाद बनु नजीर की जान बख्शी की, लेकिन इनकी साजिशें वैसी की वैसी जारी रहीं। लिहाजा वक्त आ गया था कि अब इनको सजा सुना दी जाए। 600 के करीब जवान मर्द जो कि लड़ाई के काबिल थे मार दिए गए। इनके तमाम माल असबाब पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों का कब्जा हो गया और औरतों और बच्चों को लौंडी और गुलाम बना लिया गया। और इस तरह बनु कुरैज़ा को उनकी बदअहदी और गद्दारी की सजा दे दी गई। और अल्लाह ताला ने उन लोगों को जिन्होंने अहले किताब में से कुफार की मदद की थी उनके केलों से उतार दिया, उनके दिलों में रोब डाल दिया। एक फरीक को तुम कत्ल करते थे और दूसरे को तुम कैदी बनाते थे। अल्लाह ताला ने तुम्हें उनकी जमीनों का, उनके घरों का, उनके मालों का वारिस बना दिया और ऐसी जमीनों का तुम्हें वारिस बना दिया जिन पर तुमने पांव भी ना रखा था, क्योंकि लड़ाई तो हुई ना थी, सिर्फ मुहासरे के साथ ही यहूद के दिलों में रोब पड़ गया और उन्होंने अपना इलाका, घर बार सब कुछ वो छोड़ने पर मजबूर हो गए। अल्लाह ताला ने तुम्हें उनकी जमीन का, उनके घर का, उनके मालों का वारिस बना दिया और ऐसी जमीनों का वारिस बना दिया जहां पर तुमने कदम भी ना रखे थे। और अल्लाह ताला तो हर शय पर कादिर है। ये वो वक्त था जो मुसलमानों पर सबसे ज्यादा सख्त था, जब कुफार का लश्कर रातों रात भाग गया। तो उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से कह दिया था, अब तुम इन पर हमला करोगे, ये तुम पर हमला नहीं करेंगे। ये पेशीन गोई भी थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुरुस्त हालात का अंदाजा भी था। असल बात है, कुफार ने अपनी पूरी इज्तिमाई कुव्वत के साथ मुसलमानों पर हमला करके देख लिया और मुंह की खाई, मुसलमानों को इतना नुकसान ना पहुंचा सके। तो आपका ये हालात का सही तज्जिया था कि अब आइंदा इनको तुम पर हमला करने की जरूरत ना होगी। और यहीं से फिर जो है इस्लाम की तारीख का रुख बदला। अब इसके बाद कुफार ने मुसलमानों पर हमला नहीं किया, बल्कि उसके बाद यहाँ तक हालात बदले कि अगले 3 सालों में मक्का जो कुफार का सबसे बड़ा मरकज था वो भी मुसलमानों ने फतह कर लिया। ए नबी, अपनी बीवियों से कह दो, अगर तुम दुनिया की जिंदगी चाहती हो और उसकी जीनत और चमक दमक चाहती हो तो आओ मैं तुम्हें फायदा दे दूं और मैं तुम्हें बड़े खूबसूरत तरीके से रुखसत कर दूं। और अगर तुम अल्लाह और उसका रसूल और आखिरत के घर को चाहती हो तो अल्लाह ताला ने तुम में से नेकी करने वालियों के लिए बहुत बड़ा अजर तैयार कर रखा है। अम्वाले गनीमत मिलने के बाद मुसलमानों की मुआशी हालत बेहतरी की जानब माइल हो गई। अज़वाजे मुताहिरात ने भी जो कि फक्र फाका की जिंदगी गुजार रही थी, उन्होंने भी ज्यादा खर्च का मुतालबा कर दिया। ये फक्र फाका कैसा था, इसकी भी हमें हदीस से सबूत मिलता है। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, 1 महीना गुजरता, चांद निकलता, दूसरा चांद निकल आता, 2 महीने गुजर जाते, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरों में आग न जलती। पूछने वाले ने पूछा कि अच्छा फिर आपका गुजारा कैसे होता था? तो हजरत आयशा का कहना यह था कि हमारा गुजारा सिर्फ खजूर और पानी के साथ होता था। तो ऐसा फक्र फाका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरों में था। तो अज़वाज ने भी मुतालबा कर दिया कि हमारा खर्च बढ़ा दिया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरवेश तबीयत में पर ये बात घरां घुसरी। आपने कुछ और वजूहात भी शामिल हो गई। हम कुरान पढ़ें तो हमें पता चलता है कि कुछ और वजूहात भी थी। एक तो शहद का वाकया हो गया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत ज़ैनब बिन्त जहश के घर बैठकर शहद पीते थे। हजरत हफ्सा और हजरत आयशा ने मिलकर ये मंसूबा बनाया कि हम कहेंगे कि या रसूलुल्लाह आपके मुंह से
مغافیر کی بو آتی ہے۔ مغافیر ایک رس، ایک پھل کا نام ہے جس کی بو ہوتی ہے۔ جب شہد کی مکھی اس میں سے رس چوستی ہے تو وہ بو شہد میں بھی آ جاتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چونکہ بو سے سخت نفرت تھی تو لہٰذا جب حضرت عائشہ نے اور حضرت حفصہ نے یہ پلان کر کے ان سے کہا کہ آپ کے منہ سے مغافیر کی بو آتی ہے تو آپ نے قسم کھا لی میں آئندہ سے شہد نہیں کھاؤں گا۔ اس کے علاوہ آپ کا راز آپ کی ایک بیوی نے دوسری بیوی کو بتا دیا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی بھی بڑی سخت تکلیف ہوئی۔ اس واقعے کا ذکر سورہ تحریم میں آتا ہے 28ویں پارے میں۔ اس کے علاوہ ایک اور معاملہ بھی بن گیا تھا۔ اللہ کے رسول کے گھر میں 9 بیویاں تھیں۔ 9 بیویوں کا آپس میں 2 گروپ بن گئے تھے اور ان 2 گروپوں کی آپس میں کشاکش رہتی تھی۔ ایک گروپ کے میں حضرت عائشہ اور حفصہ تھی اور دوسرے گروپ میں حضرت ام سلمہ تھی۔ اور آپ کو پتا ہے یہ جو سوکھنوں کا معاملہ ہوتا ہے جو بھی تھا ازواج مطہرات انسان ہی تھی تو ان کے درمیان ایک کشاکش رہتی۔ اللہ کے رسول ان ساری چیزوں سے پریشان ہوتے تھے اور اس کے ساتھ یہ خرچے کا مطالبہ بھی ہو گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام واقعات کے ساتھ کیا کیا؟ فیصلہ فرما لیا کہ اب وہ 1 مہینہ اپنی ازواج سے علیحدہ رہیں گے۔ ایلا کا آپ نے فیصلہ کر لیا اور آپ مسجد کے بالا خانے میں ایک کمرہ تھا وہاں پر آپ تشریف فرما ہو گئے۔ 1 ماہ تک کسی بیوی کے پاس پینا اور جب واپس آئے 1 ماہ گزرنے کے بعد تو ان آیات کے ساتھ آئے، یہ آیات ساتھ لے کر آئے۔ سب سے پہلے حضرت عائشہ کے پاس آئے اور ان کو یہ آیات آ کر سنائیں کہ اے نبی اپنی بیویوں سے کہہ دو اگر تمہیں دنیا چاہیے، دنیا کی چمک دمک چاہیے، آؤ میں تمہیں سامان دیتا ہوں اور میں تمہیں بڑے خوبصورت طریقے سے رخصت کر دیتا ہوں، میں تمہیں دنیا کا ساز و سامان دیتا ہوں لیکن تم میری بیویاں نہیں رہ سکتے، پھر میں تمہیں رخصت کروں گا کیونکہ میری بیویاں رہنے کے لیے تمہیں وہی فقر و فاقہ کی زندگی اختیار کرنی ہوگی جو سرور کائنات سید الانبیاء اختیار کر رہے ہیں۔ یہ تو ممکن ہی نہیں کہ اللہ کے رسول ان کو تو ایش عطا فرما دیں اور خود آپ فقر و فاقہ کریں۔ ظاہر ہے ایک گھر میں ایک ہی سسٹم چلے گا، 2 سسٹم تو نہیں چل سکتے۔ تو اے نبی اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے اگر تم دنیا کی زندگی چاہتی ہو اور اس کی زینت چاہتی ہو تو آؤ میں تمہیں فائدہ دوں اور میں تمہیں بڑے خوبصورت طریقے سے رخصت کر دوں، لیکن تمہیں اگر اللہ کی چاہت ہے، اللہ کے رسول کی چاہت ہے، آخرت کے گھر کی چاہت ہے تو اللہ تعالیٰ نے تم میں سے نیکی کرنے والیوں کے لیے بہت بڑا اجر تیار کر رکھا ہے۔ اب حضرت عائشہ کو آپ نے کہا کہ یہ آیات پڑھ کے سنائیں اور ساتھ ہی ان سے کہا کہ اس کے بارے میں اپنے والدین سے بھی مشورہ کر لو۔ حضرت عائشہ کہنے لگی میں کس بارے میں اپنے والدین سے مشورہ کروں، مجھے تو اللہ، اس کا رسول اور آخرت کا گھر ہی چاہیے۔ اور اس کے بعد تمام ازواج مطہرات نے یہی فیصلہ کیا اور اس کے بعد آپ کی وفات تک آپ کو اپنی ازواج مطہرات سے پھر بعد میں کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ اے نبی کی بیویوں، اب کیونکہ ایک موقع تھا نصیحت کا تو اللہ تعالیٰ نے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اور بھی کئی نصیحتیں ازواج مطہرات کو کرتی۔ اے نبی کی بیویوں، جو تم میں سے کھلی بے حیائی کا ارتکاب کرے گا اس کو دگنا عذاب دیا جائے گا، اور یہ بات اللہ تعالیٰ پر بڑی آسان ہے۔ آپ کے ازواج مطہرات کا مقام چونکہ بہت بلند ہے لہٰذا آپ ان کا اجر بھی بہت زیادہ ہے۔ جیسے اجر زیادہ ہے ایسے گناہوں کا وبال بھی دگنا ہے۔ جو تم میں سے بے حیائی، واضح بے حیائی کرے گی اسے دگنا عذاب دیا جائے گا، اور یہ بات اللہ تعالیٰ پر بہت آسان ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان۔